कर लियो, अपना काम का खिदमतगार हो जाओ। अपनी जीप की कदर कर लियो, अपना काम का खिदमतगार हो जाओ। छोड़ दियो इस गफलत की नींद न भयो और बेदार हो जाओ। कत्तु गुना होएगा तम मजलूम ते दर पदर, कत्तु गुना जुल्म का हिट है गुथारू सर, कत्तु गुना करेगा नाकामत सबर, कत्तु गुना छोड़ लेगा तारीख त ना खबर। न हो और गाफिल अपना तारीख त खबरदार हो जाऊं। छोड़ दियो इस गफलत की नींद न भयो और बेदार हो जाऊं। इन लोगों ने तम टिश्यू पेपर का शान इस्तेमाल किया, इन्होंने महरूम तम अपना हक तब हर हाल किया। पेपर ते बोझे सिमट को तम इन्हें खुशहाल किया, अपना भाई का गत तम इन्हें देवाल किया। न छोड़ दो और इनका बसंत दस बरदार हो जाऊं। छोड़ दे इस गफलत की नींद न भयो और बेदार हो जाऊं। तोड़ो और गुलामी का जंजीर न ते आजाद हो, तोड़ो और गुलामी का जंजीर न ते आजाद हो। दो आदमी में उठो बेसो, दो आदमी में याद हो। इस वक्त की नाकामी ते एक मुट्ठी इतिहाद हो। नो भी तारीख का मुंह पे को टको जिंदाबाद हो। यूं कम मंगे कुर्बानी ते तैयार हो जाऊं। छोड़ दी इस गफलत की नींद न भयो और बेदार हो जाऊं। कर लियो शिटा की मोहम्मद ज़ादा का शान मेहनत भयो, कर लियो शिटा की मोहम्मद ज़ादा का शान मेहनत भयो। कर लियो तम पशवाल रहमत ज़ादा का शान खिदमत भयो। कर लियो तम अयूब खान का शान काम नाल मोहब्बत भयो। कर लियो तम मलिक अब्दुल गफार का शान सियासत भयो। इस काम की मिसाल बाख किया तो तुम इसका मालियार हो जाओ। छोड़ दियो इस गफलत की नींद न भयो और बेदार हो जाओ। ना मेरे अब्दुल अजीज कबीला में रुपा सवाल है, ना मेरे अब्दुल अजीज कबीला में रुपा सवाल है। गुजर काम का जवान तो जोड़ा हाथ में सवाल है। इस मौजूदा वक्त में हमारा कौम पर मुझ सवाल है। कर लियो शायरी अपनी जीप में यूं भी एक कमाल है। नुतन सारे गजल टप टप आशनार हो जाऊं। छोड़ दियो इस गफलत की नींद न भयो और बेदार हो जाऊं। मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी असल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित। क्या फरमाते, पीर के दिन रोजा जब पूछा गया क्यों रखते हैं, फरमाया मैं इसमें पैदा हुआ, मेरी विलादत इसमें हुई, तो इसलिए आप पीर का रोजा रखा करते थे। तो इस एतबार से ये असल तो यहां भी साबित है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर किया जाता है, सुना जाता है, ये हदीसों से साबित है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने खुद अपना शर्फ भी बयान किया। अल्लाह ने जो आपको नवाजा वो चीजें भी आपने सहाबा के सामने रखी। अपने शर्फ नसब को भी आपने बयान फरमाया। और सहाबा किराम अलैहिम रिदवान भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करते। तो असल तो मौजूद है। अब इसी के ऊपर ज़माने की तब्दीलियों के साथ साथ जहाँ इतने लवाजिमात और तब्दील होते गए, तो ज़ाहिर है हर खुशी भी उस ज़माने के म्यार के मुताबिक की जाती है। किसी मुल्क का अपना सालाना जश्न हो तो पूरे मुल्क को सजाया जाता है या ख़ास इमारतों को सजाया जाता है, सजावट की जाती है। क्या वजह? क्योंकि इसी चीज़ से आजकल खुशी का इजहार होता है। तो जब इस तरह की खुशियों में इस तरह के एहतमाम करने से कोई मना नहीं करता, तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में अगर कोई इस तरह का एहतमाम करता है तो उससे क्यों मना किया जाएगा? अमल खैर है, अमल की असल भी साबित है। अब किया जा रहा है तो बिदअत हसना के दर्जे पर आएगा। अब बिदअत हसना के यानी ये ऐसा काम नहीं जो खिलाफ शरीयत हो, ये ऐसा काम नहीं जो किसी सुन्नत के खिलाफ हो, ये ऐसा काम नहीं जो किसी हदीस के खिलाफ हो, तो इसलिए बिदअत हसना के दर्जे में आएगा। आज मदारिस के अंदर ख़त्म बुखारी बड़े एहतमाम से किया जाता है। ज़रा बता दीजिए कि ख़त्म बुखारी का जश्न ये किस हदीस से साबित है और कौन क्या हदीस इसके लिए बयान करेगा? क्योंकि इमाम बुखारी खुद आप ताबईन के बाद के दवार के हैं। तो जब एक किताब के इख्तिताम पर आप इतने जश्न का एहतमाम करते हैं और कोई इसे मना भी नहीं करता, कहते हैं कि अच्छा अमल हो रहा है, इससे लोगों को नेकी की तरफ तरगीब मिल रही, तो अगर मिलाद के नाम पर कोई इसका एहतमाम करता है, मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए चरागा करता है, तो उसको भी बिदअते सय्या कह के ख़त्म हरगिज़ नहीं किया जा सकता, बल्कि वो भी महमूद और मुस्तहसन काम है और बिदअते हसना की कैटेगरी के अंदर आएगा। इस पे अगर और भी गुफ्तगू करें तो नाज़रीन इकराम बहुत सी ऐसी मिसालें दीनी तौर पर भी हैं और दुनियावी तौर पर भी हैं। लिहाजा असले मसला वो ज़रूर समझना चाहिए कि बिदअत वो बुरी कौन सी बिदअत है जो सुन्नत को ख़त्म करे, जो सुन्नत के ख़िलाफ़ हो, जो हदीस के ख़िलाफ़ हो, वो बिदअते सय्या है और वो बुरी बिदअत है। खुतबा अरबी ज़बान के अंदर है। अब आज भी अरबी ज़बान में जुम्मतुल मुबारक को खुतबा होता है। अगर कोई आज उठकर कहे कि भाई चूँकि हम उर्दू समझने वाले हैं या हमारे इलाके की ज़बान ये है,
تو ہم عربی والا خطبہ ختم کر دیں تو یہ ایسی بدعت ہے جو بدعت سیئہ ہے، بری بدعت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو ختم کر رہی ہے، تو اس کو بدعت بری بدعت کہا جائے گا۔ اسی طرح اور بھی کئی ایسی جو بری بدعتوں کی کیٹیگری میں آئے گا، لیکن جو بدعت حسنہ ہے اس کا جواز بالکل حدیث کے اندر اس طور پر بیان کیا گیا، اور صحابہ کے عمل سے بھی ظاہر ہے اور بعد والے اسلاف کے عملوں سے بھی یہ بات ظاہر ہے۔ ہزار جان فدا نرم نرم پاؤں سے پکار سن کے اسیروں کی دوڑتا ہوگا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے قیامت کے دن اپنی شفاعت کا سوال کیا تو آپ نے ارشاد فرمایا میں کروں گا۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو کہاں تلاش کروں؟ ارشاد فرمایا سب سے پہلے مجھے پل صراط پر تلاش کرنا۔ میں نے عرض کی اگر پل صراط پر نہ پاؤں تو کہاں تلاش کروں؟ ارشاد فرمایا مجھے میزان کے پاس تلاش کرنا۔ میں نے عرض کی اگر میزان کے پاس نہ پاؤں تو کس جگہ تلاش کروں؟ ارشاد فرمایا مجھے حوض کوثر کے پاس ڈھونڈنا، کیونکہ میں ان 3 مقامات سے ادھر ادھر نہ ہوں گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے مہربان آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن حضرت آدم علیہ السلام عرش کے قریب کشادہ میدان میں ٹھہرے ہوئے ہوں گے، آپ علیہ السلام پر 2 سبز کپڑے ہوں گے، اپنی اولاد میں سے ہر اس شخص کو دیکھ رہے ہوں گے جو جنت میں جا رہا ہوگا، اور اپنی اولاد میں سے ہر اسے بھی دیکھ رہے ہوں گے جو دوزخ میں جا رہا ہوگا۔ اسی دوران حضرت آدم علیہ السلام میرے ایک امتی کو دوزخ میں جاتا ہوا دیکھیں گے۔ حضرت آدم علیہ السلام پکاریں گے یا احمد یا احمد، میں کہوں گا لبیک اے ابو البشر۔ حضرت آدم علیہ السلام کہیں گے آپ کا یہ امتی دوزخ میں جا رہا ہے۔ میرے آقا فرماتے یہ سن کر میں بڑی پھرتی کے ساتھ تیز قدموں سے فرشتوں کے پیچھے چلوں گا اور کہوں گا اے میرے رب کے فرشتوں ٹھہرو۔ وہ عرض کریں گے ہم مقرر کردہ فرشتے ہیں، جس کام کا میں اللہ پاک نے حکم دیا ہے اس کی نافرمانی نہیں کرتے، ہم وہی کرتے جس کا ہمیں حکم ملا ہے۔ جب میں افسردہ ہو جاؤں گا اور اپنی داڑھی مبارک کو اپنے بائیں ہاتھ سے پکڑ کر عرش کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے عرض کروں گا اے رب کیا تو نے مجھ سے وعدہ نہیں فرمایا کہ تو مجھے میری امت کے بارے میں رسوا نہ فرمائے گا؟ عرش سے پکار آئے گی اے فرشتوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری جان قربان آقا، آپ پر میری جان قربان، میری اولاد قربان۔ عرش سے پکار آئے گی اے فرشتوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مانو، اس شخص کو لوٹا دو۔ پھر میں اپنی جھولی سے سفید کاغذ نکالوں گا، میرے آقا فرماتے میں اپنی جھولی سے سفید کاغذ نکالوں گا اور اسے میزان کے سیدھے پلڑے میں ڈالوں گا، ڈال کر کہوں گا بسم اللہ، تو وہ نیکیوں والا پلڑا برائیوں والے پلڑے سے بھاری ہو جائے گا۔ آواز آئے گی خوشبخت، سعادت یافتہ ہو گیا، قسمت والا ہو گیا، اور اس کا میزان نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا ہے، اسے جنت میں لے جاؤ۔ وہ بندہ کہے گا اے میرے رب کے فرشتوں ٹھہرو، میں اس بندے سے بات تو کر لوں جو اپنے رب کریم کے حضور بڑی عزت رکھتے ہیں۔
پھر وہ کہے گا میرے ماں باپ آپ پر فدا ہو، آپ کا چہرہ انور کتنا حسین ہے، آپ کی صورت کتنی خوبصورت ہے، آپ نے میری غلطیوں کو معاف فرمایا، میرے آنسوؤں پر رحم فرمایا، آپ کون ہیں؟ تو میں اس سے کہوں گا میں تیرا نبی محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ تیرا وہ درود ہے جو تو مجھ پر بھیجتا تھا، اس نے تجھ کو پورا فائدہ پہنچایا جتنی تجھے اس کی ضرورت تھی۔ بہت محبت کرتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے، بہت محبت کرتے ہیں۔ یہ باتیں ہمارے اندر مزید عشق رسول کے بڑھنے کا سبب بننی چاہیے، محبت رسول کے بڑھنے کا سبب بننی چاہیے، سنت رسول کو اپنانے کا سبب بننی چاہیے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر ہم سے محبت کریں، ہم سے پیار کریں، ہمارے لئے دعائیں کریں، ہمارے لئے روئیں، اور یہ امت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اور آپ کے طریقے کو چھوڑنے کی صورتیں بناتی رہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آقا کے یہ جو رحمت اور محبت والا جو بیان ہے، اس کو دل کی گہرائیوں میں کاش کہ ہمارے اتر جائے، اور بس پھر ایک ہی صدا ہو، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ محفل میلاد اور جشن ولادت کے چراغاں کے لیے چندہ لینا بالکل جائز ہے، جبکہ اس میں کوئی دھمکی نہ ہو، زور زبردستی نہ ہو، اور یہ کہ اگر کوئی چندہ نہ دے تو پھر اس کی غیبت اور اسے برا بھلا کہنا نہ ہو۔ واللہ اعلم ورسولہ اعلم صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا عورتیں نالین پاک سجا سکتی ہیں؟ عورتیں بھی سرکار سے محبت کرتی ہیں، بے شک نالے پاک سجائیں، لیکن ظاہر ہے کہ یہ گھر میں سجائیں، اور یا محارم کے درمیان سجی ہوئی ہو، یا عورتوں کے درمیان، عیسائی بہنوں کے درمیان اگر وہ سجا ہوا ہے تو ٹھیک ہے، باہر سجا کر نکلے گی تو غیر مرد دیکھیں گے گھور گھور کے، مصیبت میں پڑ سکتی ہے۔